آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سال میں جو مواخات مدینہ برادر ہڈ قائم کی, مہاجر اور انصار کو بھائی بھائی بنایا, انہوں نے اپنی پراپرٹیز شیئر کیں, اور یہاں سے جو لیسن ہے ہمارے لیے کہ آج کے مسلمانوں کو بھی دوسروں کے ساتھ میکسیمم اگر وہ ڈپرائیوڈ ہیں تو ان کی مدد کرنی چاہیے, اس سے اللہ تعالیٰ کا فضل ان کے ساتھ ہوگا, اور لینے والوں کو بھی بالکل بیگرز نہیں بن جانا چاہیے کہ وہ جیسے مہاجرین نے اپنی سروائیول کے لیے کام کیا تو لینے والے بھی تھوڑا بہت ان کی مدد ایکسیپٹ کر کے اس کے بعد اپنی دنیا خود پیدا کریں اور آگے بڑھیں. یہاں پر جو ایک مائل سٹون کے طور پر پہلے سال کو جب ہم لیتے ہیں کہ ایک فیز ختم ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کا اور اسلام کا, جس کو ہم مکی دور کہتے ہیں, اور دوسرا شروع ہوتا ہے. یہاں سے اسلام ایک ریاست کے طور پر انٹروڈیوس ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ پہنچنے سے پہلے وہاں سچویشن کیا تھی, پولیٹیکل جو سچویشن تھی, اینڈ اٹ از ویری امپورٹنٹ. آپ کا جو بک کا کنٹینٹ ہے اس سے بھی تھوڑا سا ہٹ کے اس کو آپ دیکھیں گے. یہاں پر کیا ہے کہ جو عرب تھے, جو قبائل تھے مدینہ کے اندر, بنو نذیر اور اوس اور خزرج, یہ جو تھے یہ عربز تھے. جو جیوز تھے یہ بیسیکلی عربز نہیں تھے, یہ فلسطین یروشلم وہاں سے یہاں آئے تھے, اور اس کی وہ پھر لفظی اس لیے نہیں جانا جاتا. ان شارٹ یہ ہے کہ ان کو اپنی بک سے پتا تھا کہ یہ مدینہ کھجوروں کی سرزمین میں ایک نبی آئے گا, اس لیے اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہاں کے سیٹل ہو گئے تھے, اور انہیں یہ تھا کہ شاید وہ نبی بھی بنی اسرائیل یعنی جیوز کی نسل میں سے ہوگا. انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ وہ بنی اسماعیل میں سے ہوگا. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں یہاں پہ آئے تھے, لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسماعیل میں سے آ گئے تو انہوں نے حسد کی وجہ سے آپ کو قبول نہیں کیا. حالانکہ قرآن کہتا ہے ان کے بارے میں کہ یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بیٹوں سے بھی زیادہ پہچانتے ہیں, کیونکہ ان کی بکس میں اتنی ڈیٹیل سے آپ کا ذکر تھا. لیکن یہ بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ ان کے ان خاندانوں میں سے نہیں تھے اس لیے انہوں نے آپ کو قبول نہیں کیا. تو یہ بیسیکلی جیوز جو تھے یہ عرب نہیں تھے, اس لیے ہم ان کو جب بات کرتے ہیں تو ہم عرب اور جیوز کی بات کرتے ہیں. اب مدینہ کے اندر جو سیٹ اپ بن رہا تھا, ایک سٹیٹ کا سیٹ اپ بن رہا تھا, وہ یہ تھا کہ عرب اور جیوز مل کر عبداللہ بن عبی, جس کو رئیس المنافقین بھی کہا جاتا ہے, اس کو اپنا سردار یہ بنا رہے تھے کہ ہمارا مدینہ کا یہ ایک ہیڈ ہوگا, باقی ہم اس کے ساتھ مطلب مل کر کام کریں گے. یہ آپ یوں کہیں کہ اس وقت کے حساب سے ایک چھوٹی سی سٹیٹ کا نقشہ ہے. مدینہ کا مطلب صرف نہیں کہ مدینہ کے کوئی 500 گھر, اس کی سراؤنڈنگ جو بھی مدینہ کا ایریا بنتا ہے وہ سارا پھر اس میں شامل ہو جاتا ہے. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ایک سٹیٹ کا وہاں سیٹ اپ بن رہا تھا کہ جس کا یہ ہیڈ ہوگا, باقی یہ یہ قبیلے ہوں گے, اس طرح اس کو مطلب ہے کہ ہم گورن کریں گے, اور اس کی فائنل اتھارٹی جو تھی وہ سپوزڈ ٹو بی گیون ٹو عبداللہ بن عبی. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پر جاتے ہیں تو یہ سناریو چینج ہو گیا. جو عربز تھے اوس و خزرج, وہ چونکہ مسلمان ہو چکے تھے, اب وہ عبداللہ بن عبی کی بجائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا ہیڈ وہ مان رہے تھے. تو اس پر یہ ایک ایگریمنٹ ہوا جس کو میثاق مدینہ کہا جاتا ہے, کہ مدینہ ایگریمنٹ. اس ایگریمنٹ کے تحت یہ تھا کہ جیوز اور مسلم, یا عربز اینڈ مسلمز, کیونکہ اب وہ زیادہ مسلمان ہو گئے تھے جو عرب قبائل تھے, کہ یہ مل کے رہیں گے, لیکن جو ہیڈ ہوں گے مدینہ کے, چیف ہوں گے, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فائنل اتھارٹی حاصل ہوگی. اگر کوئی شخص باہر سے جیوز پہ اٹیک کرتا ہے تو مسلمان جیوز کا ساتھ دیں گے, اور اگر کوئی شخص مسلمانوں پہ اٹیک کرتا ہے تو جیوز مسلمانوں کا ساتھ دیں گے, اور اگر ان کا کوئی آپس میں ڈسپیوٹ ہوتا ہے تو اس کا فائنل ڈیسیژن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے. اب یہاں پہ اس بات کو جب ہم لیتے ہیں تو یہ ایک چھوٹی سی سٹیٹ کا کہہ لیں کہ کانسٹیٹیوشن بن گیا ہے, کہ یہ آپ کا ہیڈ ہے اور یہ بیسک رولز ہیں, یعنی آبجیکٹیو ریزولیوشن ہے یہ ایک طرح کی. تو یہاں سے جو مسلمان ایک مسلم سٹیٹ کا تصور لیتے ہیں
وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے نکلے، چونکہ مکہ میں آپ کے پاس اتھارٹی نہیں تھی، لہذا وہاں آپ اسٹیٹ کانسٹیٹیوشن یا آبجیکٹو ریزولیوشن کی بات نہیں کر سکے۔ آپ مدینہ میں پہنچے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں پہ ایک پوزیشن کیا ہے، ایک چیف کی ہے۔ جب چیف کی ہے تو آپ وہاں پر ایک اسٹیٹ کا نقشہ دے رہے ہیں اور اس کی آبجیکٹو ریزولیوشن دے رہے ہیں، جس سے مسلمان اس کنسیپٹ کو لیتے ہیں کہ ہمیں ایک مسلم اسٹیٹ کا تصور ملتا ہے، جو ہم پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ وہاں پر جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتھارٹی تھی، تو اسی طرح ایک مسلم لیڈرشپ وہ اس طرح سے ایک اسٹیٹ کو فارم کرے گی۔ اب یہاں سے عبداللہ بن ابی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ایک جو کانفلکٹ آتا ہے، جس کو عبداللہ بن ابی نے بنائے رکھا اپنی پوری زندگی میں، وہ مسلمان تو ہو گیا ظاہری طور پر لیکن وہ منافق تھا، اور وہ مختلف مواقع پر، اس کی بہت ساری ڈیٹیلز ہیں، تو مسلمانوں کو اس نے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا رہا اپنے گروپ کے ساتھ۔ پھر سیکنڈ ایئر آف ہجرا کے اندر بیٹل آف بدر جو مین انسیڈنٹ ہے یہ ہے۔ اب یہاں پر میں تھوڑا اس کی ڈیٹیل میں جاؤں گا، کیونکہ اس بات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف مستشرقین نے بھی لکھا ہے۔ مستشرق وہ ہوتا ہے ایسا نان مسلم سکالر جو اسلام پر ریسرچ کر کر کچھ چیزیں سامنے لے کے آتا ہے۔ اب جو انسیڈنٹس ہیں پہلے میں وہ بتا دیتا ہوں، پھر اس پہ اپنا وہ انالیسس دے دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آگے ایک چیف آف دا اسٹیٹ کے طور پر آپ ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں ساری چیزوں کو۔ قریش نے جب دیکھا کہ مسلمان تو مدینہ میں ویل سیٹلڈ ہو گئے، وہاں پہ انصار نے بڑی ان کی مدد بھی کی، سو اینڈ سو، ساری ڈیٹیلز آپ جانتے ہیں۔ اب قریش کو جو تھا وہ بڑی تکلیف تھی اس بات کی، جیسے یہ پہلے نگس کے پاس پہنچ گئے تھے، اب انہوں نے کیا کیا کہ جیوز کے ساتھ مل کر کچھ کرنا چاہا لیکن ان کی دال نہیں گلی شروع میں۔ پھر انہوں نے کیا کیا کہ یہ اپنے لوگوں کو بھیجتے تھے مدینہ کی سراؤنڈنگ میں، وہ انسرجنس کرتے تھے، یعنی وہاں سے چوری کر لینی، کسی کو مار پیٹ دینا، اس طرح کے کام، یا کسی کی اور اس طرح کی انریسٹ پیدا کرتے تھے۔ یہ ویری بیسک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہاں سیٹل ہونے کے، یعنی یہ غزوہ بدر سے پہلے کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں۔ اور اس کو جب ہم کازز میں لیں گے، بیٹل آف بدر کی کازز تو یہاں سے سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ ان جنرل آپ لوگ ان چیزوں کو اس طرح نہیں لے رہے ہوتے، لیکن اکارڈنگ ٹو می یہاں سے کازز سٹارٹ ہو جاتی ہیں۔ اب ان لوگوں نے یہ کام شروع کر دیا، مکہ والوں نے وہاں اپنے بندے بھیجنے، ان ادر ورڈز کے بدماش اور چور بھیج دینے کہ ان کو تنگ کریں۔ اب چونکہ چیف آف دا اسٹیٹ مدینہ اسٹیٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور یہ چیف آف اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ اس کی اسٹیٹ میں کوئی مسلم ہے یا نان مسلم ہے اس کی پروٹیکشن کرنا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تو آپ نے ایک پیٹرولنگ فورس بنا دی، یعنی گھوڑوں پر پیدل سوار کچھ لوگوں کے گروپس آپ نے بنائے کہ آپ نے وہاں پر راؤنڈ لینا ہے، تاکہ جو لوگ انسیف ہیں مکہ والوں کے ان حملوں کی وجہ سے، جو چھوٹا چھوٹا بیچ میں وہ پنگے بازی کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو آپ پروٹیکٹ کریں۔ اب اس دوران جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹرولنگ فورس کے لوگ تھے وہ وہاں پر گھوم پھر رہے ہوتے تھے، تو کچھ مکنز کے ساتھ ان کا کنفلکٹ ہوا اور اس میں ان کی چھوٹی سی فائٹ ہوئی، یعنی ون ٹو ون جس کو آپ کہہ لیں۔ تو قریش کا ایک آدمی مدینہ والوں کے ہاتھوں مارا گیا، جو کہ شروع میں ان کا جو کانفلکٹ تھا وہ اتنا نہیں تھا، لیکن ان کے اوفینسو ہونے کی وجہ سے، مکہ کے اس بندے کے اوفینسو ہونے کی وجہ سے جب ڈیفینڈ کیا گیا تو وہ مارا گیا۔ اب اس واقعے کو وادی نخلا انسیڈنٹ بھی بولا جاتا ہے، نخلا کی وہ ویلی تھی جہاں پر یہ انسیڈنٹ ہوا۔ اب قریش کے اندر، بلکہ عربز کے اندر، یہ بہت زیادہ رواج تھا کہ کسی کے خاندان کا بندہ مارا جاتا تھا، وہ بچے، بوڑھے، عورتیں سارے اکٹھے ہو کے کہتے تھے کہ اس کا بدلہ ضرور لینا، سارے مر جائیں گے بدلہ لیں گے۔ اب مکہ میں یہ ایک فضا بن گئی کہ ہمارا بندہ مدینے والوں نے مارا ہے، ہم اس کا بدلہ لیں گے، لیکن انہوں نے یہ اناؤنس نہیں کیا کہ ہم اٹیک کریں گے، کیا کریں گے، یہ ضرور تھا کہ ہم ان سے نبٹ لیتے ہیں۔ تو ایک طرح کا مسلمانوں کے لیے مدینہ میں بیٹھے ہوئے تھریٹ پیدا ہو گیا
کہ مکہ والے کبھی کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اب یہاں پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو سٹارٹ کن کی طرف سے ہے؟ مکہ والوں کی طرف سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں جا کر مکہ پہ اٹیک نہیں کیا. سٹارٹ کی میں بات کر رہا ہوں, آگے ہم اس کو پھر چین کو ڈسکس کریں گے. آپ وہاں سے آرام سے اپنے کام کر رہے ہیں, اپنا وہاں لوگوں کی جو بھی ویلفیئر ان کا پیس یہ سارا کچھ اس کو سیٹ کرنے میں لگے ہیں. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسٹیٹ کے پیس کو خراب کیا جا رہا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ رسپانسبلٹی تھی کہ آپ اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کرتے, اور وہ آپ نے کیا. اب اس کے نتیجے میں اگر کوئی شخص مارا گیا ہے تو یہ اس باہر سے آنے والے اٹیکر کی غلطی ہے. مسلمان اس وقت تک اوفینسو نہیں ہیں. اب یہ کہ ایسے انسیڈنٹس جو چھوٹے موٹے ہو رہے تھے اور ان میں یہ ایک بڑا انسیڈنٹ ہو گیا, اور ساتھ مکہ والوں کی طرف سے یہ خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ ہم مسلمانوں کو سبق سکھائیں گے, یہ بدلہ لیں گے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی ٹیم زیادہ کانشیس تھی, اب آپ کو یہ رائٹ حاصل تھا کہ آپ جو مدینہ کی باؤنڈریز تھیں, مدینہ کا ایریا تھا, اس میں آپ اپنی ریٹ قائم رکھتے اور وہاں آنے جانے والوں کو آپ مطلب ہے کہ چیک کرتے. اب یہ کہ مسلمانوں نے بھی دیکھا کہ یہاں سے جو مکے والے ہیں گزر کے سیریا جاتے ہیں, ہمارے ایریا کو یہ استعمال کرتے ہیں, تو جب ہمیں یہ یہاں چین نہیں لینے دے رہے تو پھر ہم بھی ان کو سبق سکھاتے ہیں. اب یہاں پر کیا ہے کہ آپ اپنی سرزمین کے اندر ڈیفینسو ہیں. اب اگر آپ کو اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے لوگ تنگ کر رہے ہیں تو پھر آپ کو بھی رائٹ ہے کہ ٹھیک ہے جو میرے گھر آئے گا میں بھی اس کو نہیں چھوڑوں گا. اب یہاں پر جو مستشرقین جو بات کرتے ہیں کہ جی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر میں پہل کی, اب یہاں پہ اس بات میں پھر آتا ہوں. اب یہاں کیا ہوا کہ سیکنڈ ہجری کے اندر ابو سفیان اپنے قافلے کے ساتھ سیریا گیا ہوا تھا, واپس اس نے اسی راستے سے گزرنا تھا. مسلمانوں نے پروگرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے سے یہ بنایا کہ ہم ابو سفیان کا جو قافلہ واپس یہاں سے گزرے گا تو اس پہ اٹیک کریں گے. اب یہاں پر مستشرقین کا اعتراض آتا ہے. اب یہاں پر جو مستشرقین کا اعتراض ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہل کی ایک جو ٹریڈ روٹ تھا اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلاک کرنے کی کوشش کی اور ان پر اٹیک کرنے کی کوشش کی, تو اس لیے جو مسلمان ہیں یہ بڑے شدت پسند ہوتے ہیں, انہوں نے اوفینسر سٹائل اختیار کیا. یہ ایک کوسچن ارائز کیا جاتا ہے, اور کلاس میں کچھ بچوں نے بھی مجھ سے پوچھا کہ سر انہوں نے یہ کیوں کیا مسلمانوں نے. لیکن اس کا جیسے میں نے بیک گراؤنڈ آپ کو بتایا کہ آپ کو اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے مکہ والے تنگ کر رہے ہیں, وہاں پر لوگوں کو تحفظ حاصل نہیں ہے. اب اگر آپ کا چیف آف اسٹیٹس بس مسجد نبوی میں نمازیں پڑھتا رہے تو پھر ان ادر ورڈز کی اپنی رسپانسبلٹی وہ پوری نہیں کر رہا, لوگوں کی عزت جان مال محفوظ نہیں ہے, اور وہ مدینہ میں سردار بن کے بیٹھا ہوا ہے تو اس کی ذمہ داری صرف نمازیں اور روزے تو نہیں ہیں, اس کی یہ ذمہ داری کہ باقی کام بھی وہ کرے. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹرولنگ فورس بنائی, اور اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ رائٹ تھا کہ میری اسٹیٹ کے اندر آ کر اگر یہ لوگ یہ کام کرتے ہیں تو پھر مجھے بھی یہ رائٹ حاصل ہے کہ میں اپنی اسٹیٹ کا تحفظ کرتے ہوئے ان کو یہاں سے گزرنے نہ دوں. تو یہ ایک گھر کے جیسے اب ہم اپنے گھر کے اندر ہیں تو ایک بچہ آئے وہ بیل بجا کے بھاگ جائے, پھر دوسرا آئے وہ بیل بجا کے بھاگ جائے, پھر تیسرا آئے وہ پتھر مار دے, اب ہم کہیں ہم تو بڑے شریف لوگ ہیں ہم ان کو کچھ نہیں کہیں گے, تو ہمارے گھر کا سکون برباد ہو گیا ہے اور ہم شریف بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو اب یہ ضروری ہے کہ میں دروازے پہ کھڑا ہو جاؤں, جو بچہ بیل بجانے لگے بازو سے پکڑوں دو تھپڑ مار دوں, یا کوئی پتھر مار آیا تو میں بھی آگے اس کو بھی جواب تو دوں. تو اب اگر مجھ پہ کوئی پتھر مارتا رہے تو وہ ٹھیک ہے, لیکن اگر میں اپنا ڈیفینڈ کروں تو پھر مجھ پہ اعتراض ہو جاتا ہے کہ یہ بچوں کو مارتے ہیں یا دوسروں کو مارتے ہیں. اب اگر مدینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر جھکا کے بیٹھے رہیں, ان کے لوگوں پر مکہ والے آ کے بھی ظلم کرتے رہیں, تو پھر تو مستشرقین کو کوئی اعتراض نہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اپنے دفاع کے لیے اپنے لوگوں کی حفاظت کے لیے کوئی پروگرام بنا رہے ہیں اور وہاں سے گزرنے والوں کو بھی کہیں کہ نہیں بھی یہ ہمارا گھر ہے اس سے باہر سے گزرو, تو پھر بڑا اعتراض ہے. تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پروگرام لوگوں کو یہ ڈکلیئر کرنا تھا
कि हम अपनी हिफाजत कर सकते हैं, करना जानते हैं, और आप लोग हमें इतना इजी नहीं लेंगे, हमें हम जहाँ हम एथियोपिया हबशा में चले जाएँ तो आप हमारे पीछे हैं, मदीना में आ जाएँ तो आप हमारे पीछे हैं। तो फिर तो ये होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे फॉलोअर्स आपको छोड़ जाते कि यार इस बंदे का तो कोई हाल ही नहीं है, इसके पीछे हम खड़े होते हैं और ये आराम से घर बैठा हुआ है। तो ये अल्लाह का भी मंशा ये नहीं है कि अल्लाह का हुक्म मानने वाले बस मस्जिद में ही बैठे रहें और मार खाते रहें। जब आपके हालात मदीना में आपके हालात अच्छे हो गए तो आपको स्टैंड लेना चाहिए, मक्का में आपकी पोजीशन डिफरेंट है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डिफरेंट स्टाइल अपनाया है। तो अब भी अगर वही मक्का वाला स्टाइल होता तो फिर ना यहूदी मुसलमानों को जीने देते और ना मक्का वाले जीने देते। अब इसमें जो एक दूसरी बड़ी चीज़ है कि आप जब जंगी हिकमत अमली बनाते हैं तो आपको इकोनॉमिक्स जो है उसको देखना पड़ता है कि फाइनेंशली अब जब अपने दुश्मन को डेंट डालते हैं तो वो ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। तो दिस वाज द स्ट्रेटेजी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि इन लोगों का जब हम रास्ता यहाँ से रोकूंगा तो इनको ज़्यादा तकलीफ होगी और इन्हें ये पता चलेगा कि किसी को घर बैठे कैसे समझे। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये एक प्रोग्राम बनाया। फिर अबू सुफियान के रास्ता जब रोका गया, उसने अपना रास्ता बदल लिया और उसने पैगाम भेजा मक्का में कि मुसलमान मतलब के शायद मुझे मतलब के रोकें, लड़ाई करें। फिर ये कि मक्का से ये लोग चले बदर के मकाम तक अबू जहल की सरबराही में। उन्होंने कहा कि उन्हें पहले भी थोड़ा था कि हमारा एक बंदा मारा है मदीने वालों ने। फिर साथ ये जो इंसिडेंट मिल गया, ये कॉजेज में जब हम लेते हैं, फिर उन्होंने वहाँ से अपनी जो भी लोगों को ले गए 1000 लोगों को लेकर वो चले कि हम मुसलमानों के साथ फाइट करेंगे। लेकिन अब अबू सुफियान क्योंकि अपना रास्ता बदल चुका था, उसने पैगाम भेजा कि आप लोग वापस चले जाएं, मैं एक महफूज रास्ते से आ रहा हूँ, जंग की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अबू जहल नहीं माना, उसने कहा अब मैं लोगों को ले कर निकला हूँ तो मैं वापस नहीं जाऊँगा। तो फिर ये कि वो भी रास्ते में थे, इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया लोगों के साथ कि क्या किया जाए। तो ये तय हुआ कि हम मदीना से बाहर निकल के जंग लड़ेंगे, हम उनको उनके रास्ते में रोकेंगे, बजाय इसके कि वो हमारे घर आगे पहुंच के हम पे अटैक करें, हम उनको उनके रास्ते में रोकेंगे। अब यहाँ पे फिर मैं यही कहूँगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इतने ऑफेंसिव होते तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के पे शुरू में जाके अटैक कर देते। अब अगर बदर का आप फासला देखें, वो मक्का से बदर ज़्यादा दूर है या मदीना से ज़्यादा दूर है? वो मदीना के करीब ही मक्का से दूर है। तो मक्का वाले वहाँ गए अटैक करने, मुसलमान पहले इधर नहीं आए। जब हम कंक्वेस्ट ऑफ मक्का की तरफ आते हैं तो वहाँ हालात चेंज हो चुके हैं, उसको बाद में तब डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पर जब हम देखते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अपने घर अपनी बाउंड्रीज की हिफाजत का प्रोग्राम बनाया था, ऑफेंस का अटैक का प्रोग्राम नहीं बनाया था कि मेरे घर से गुजर के मुझे तंग करते हैं लिहाजा यहाँ से ना गुजरें। तो जब हम बदर को देखते हैं तो मक्का से बदर का फासला ज़्यादा है, मक्का वाले ज़्यादा सफ़र तय करके मदीने पे अटैक करने गए हैं, मुसलमान अभी भी ऑफेंसिव थे डिफेंसिव थे। तो मदीना से बदर का फासला कम है, वो मदीना की ही बाउंड्रीज में आता है। तो गोया कि जंग मदीना की हदूद में जाके लड़ी जा रही है, मदीना से मुराद मदीना की सराउंडिंग। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा किराम से मशवरा किया कि क्या किया जाए, वहाँ पर मैं इन शॉर्ट सिर्फ एक ही बात कह देता हूँ कि उन लोगों ने बहुत ज़्यादा वो दिखाया, अपना इंकरेजमेंट भी थी, इंस्पायरेशन भी थी। और एक शख्स ने ये कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मूसा की कौम की तरह ये नहीं कहेंगे कि तुम लड़ो और तुम्हारा खुदा लड़े, अगर आप हमें कहेंगे तो हम आग में छलांग लगा देंगे और अगर आप कहेंगे तो हम समंदर में कूद जाएंगे, लेकिन पीछे नहीं हटेंगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका ये जज्बा देखा तो आपने मदीना से बाहर जाकर जंग लड़ने का फैसला किया। और फिर वो आगे उसके इंसिडेंट्स जो पूरे डिटेल में आते हैं कि मुसलमान 313 थे और वो लोग 1000 थे, इनके पास चंद तलवारें थी, कोई घोड़े ऊंट वो भी ना होने के बराबर थे और वो लोग वेल इक्विप्ड थे। लेकिन जंग के दौरान आगे फिर ये जंग के इंसिडेंट्स आ जाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्ट्रेटजी ये थी कि आप जिस जगह आपने क़याम किया वो जगह थोड़ी रेतली थी, अल्लाह ताला ने बारिश कर दी, वो पक्की होगी, और वो जो लोग जहाँ बैठे थे वहाँ बारिश होने की वजह से कीचड़ हो गया। सो एंड सो ये डिटेल्स वेरी इजी हैं, रिटन एवरीवेयर। तो अल्टीमेटली ये है कि अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ते भी उसमें आए
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں سر رکھ کر یا حیو یا قیوم برحمتی کا نستغیث پڑھتے رہے جنگ کے دوران، تو اللہ تعالیٰ نے فتح کی خوشخبری سنائی اور پھر جنگ کا پانسا پلٹا، فرشتوں نے اس میں آ کر پارٹیسپیٹ کیا، اور پھر جو الٹیمیٹلی جو بڑے بڑے سردار تھے مکہ کے وہ مارے گئے اور ان کو ایک کنویں میں بھی پھینک دیا گیا، جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا کر خطاب بھی ان سے کیا کہ لوگوں تم نے آج دیکھ لیا جو تمہارا حشر ہوا اور اللہ کا دین۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پکڑ لیے اور کہا کہ آپ یہ ان سے بات کریں جو مر چکے ہیں؟ آپ نے کہا کہ عمر یہ تم سے اچھا سن رہے ہیں، صرف یہ جواب نہیں دے سکتے۔ پھر وہاں پر جو باقی 70 کے قریب لوگوں کو مسلمانوں اریسٹ کیا، کوئی 70 کے قریب ہی کافر مارے گئے تھے، 8 یا کچھ مسلمان، 8 یا 12 اس طرح یا 17 ہیں شاید، وہ مسلمان اس میں شہید ہوئے تھے۔ اس طرح یہ پہلی کفر اور اسلام کی جنگ ہے جس نے مسلمانوں کے اندر صحابہ کے اندر بھی رینکنگ کر دی۔ کہ اب جب ہم صحابہ کی رینکنگ دیکھتے ہیں نا، تو اس میں کیا ہے کہ مہاجرین، کہ جنہوں نے اللہ کی خاطر مکہ گھر بار بیوی بچے چھوڑے۔ پھر جب ہم دیکھتے ہیں بدری صحابہ، بدری صحابہ کو اللہ تعالیٰ نے فتح کی خوش، یہ مطلب کہ بخشش کی خوشخبری دے دی کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں مطلب تم سے خوش ہو گیا۔ اب بدری صحابہ 313 میں، یعنی جب ہم رینکنگ میں دیکھتے ہیں تو ان کا ایک اللہ کی طرف سے علیحدہ ہی مقام ہے۔ اب یہاں پر جو اس کے بعد کے انسیڈنٹس ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہاں لوگوں کو قید کیا، مدینہ میں لے گئے، ان کے بارے میں مختلف قسم کی ڈسکشنز ہوئیں کہ ان کو قتل کیا جائے، ان سے پیسے لے کے چھوڑا جائے، کیا کیا جائے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہ رائے تھی کہ ان میں سے جو کافر جس مسلمان کا عزیز ہے اس کے ہاتھوں اس کو مروایا جائے، تاکہ مسلمانوں کو اور کافروں دونوں کو ایک مطلب پتہ چلے کہ اسلام اور کفر کیا ہے۔ پھر الٹیمیٹلی یہ کہ ان کا یہ ڈسائڈ ہوا تھا کہ مسلمانوں کے بچوں کو ایجوکیٹ کریں، اور جو ایجوکیٹ نہیں کر سکتے وہ اپنا پیسے دیں، جو بھی ڈسائڈ ہوا فائن پے کریں اور ان کو چھوڑ دیا جائے۔ تو اگرچہ یہ فیصلہ ہو گیا لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ فیصلہ پسند نہیں آیا تھا، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ اب یہ نہ کرو، کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فیصلہ کر دیا ہے تو اٹس اوکے۔ اب یہاں پہ ہم جب اس کا انالیسز کرتے ہیں، تو یہاں پہ جب ہم ابو جہل کو دیکھتے ہیں تو اس کا ایک تکبر اور غرور، کہ وہ اس کو جب قتل کیا جانے لگا اس نے کہا کہ میری گردن تھوڑا نیچے سے کاٹنا، پتہ لگے کسی سردار کا سر ہے، یعنی اتنا غرور تھا ہم لوگوں کے اندر۔ اب انالیسز کی طرف ہم آتے ہیں تو کیا ہے کہ مسلمانوں کو آج کیا سیکھنا چاہیے، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، دوسرا جو آپ کے جو فوج یا سولجرز ہوتے ہیں یا جو قوم ہوتی ہے اس کو کیا کرنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ سے پہلے مشورہ کیا ہے کہ لڑیں یا نہ لڑیں، اور اگر لڑیں تو کہاں لڑیں، یعنی پہلا کیا ہے کہ کنسنسس آپ کی قوم کے اندر ڈیولپ ہونا چاہیے۔ جب قوم آپ کے لیڈر کے ساتھ نہیں ہوتی تو کامیابی نہیں ملتی۔ لیڈر جتنا بڑا بھی ہو، اگرچہ اللہ کا نبی ہی کیوں نہ ہو، اس کو اپنی قوم کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے۔ پھر یہ کہ لیڈر یہ نہیں کہ وہ گھر میں بیٹھا رہے اپنے پیلسز کے اندر اور قوم کو مرواتا رہے، ایسا بھی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا گھر بار مدینہ میں چھوڑ کر ان کے ساتھ گئے، اسی صحرا میں ان کے ساتھ وہاں پہ خود موجود ہیں۔ پھر یہ کہ وہاں پہ جو لیڈرشپ ہے اس کو بیٹل فیلڈ کے اندر بھی آبزرو کرنا چاہیے کہ سچویشن کیا ہے، تو وہاں پہ اسٹریٹجی اپنانی چاہیے کہ مجھے کہاں کھڑا ہونا ہے، اپنی آرمی کو کیسے ترتیب دینا ہے، موسمی حالات کیا ہیں، باقی ساری چیزیں کیسی ہیں، یہ ساری چیزیں بھی اس کو دیکھنی چاہیے۔ پھر اس میں یہ اور ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ فائٹ کرنا آپ کے بس میں ہے، فتح آپ کے بس میں نہیں ہے، فتح اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اب آپ کے پاس جو کچھ بھی ہو آپ اس کو میدان میں جھونک دیں، کھڑا کر دیں اور دعا اللہ سے مانگیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 313 تھے، اکوپ نہیں تھے وہ، لیکن آپ وہاں پہ لے گئے ان کو اور خود سجدے میں گر گئے، اللہ سے دعا مانگی،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو الفاظ ہیں کہ یا اللہ اگر یہ لوگ اس وقت نہیں رہیں گے تو پھر قیامت تک دنیا میں تیرا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا. یہاں پہ ان 313 کی امپورٹنس بھی بتائی جاتی ہے کہ گویا کہ وہ دین تھے، اگر وہ مٹ جاتے تو دین مٹ جاتا، ان کی سروائیول پہ دین کی سروائیول تھی. اور ان الفاظ پہ آ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پکڑ لیے تھے کہ اللہ کے رسول بس کریں، آپ نے اللہ سے بہت مبالغہ کر لیا. مبالغہ اس طرح کے الفاظ ہیں، یعنی بہت مانگ لیا. تو یہ چیز بھی ہے. اب یہاں پر ایک کوسچن یہ ہے، انالیسز میں ہم اس کو لے کے آتے ہیں کہ مدینہ منورہ کی فضیلت بدر سے زیادہ ہے، مسجد نبوی کی فضیلت ہر جگہ سے زیادہ ہے، تو دعا زیادہ قبول تو مسجد نبوی میں ہوتی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں بیٹھ کے دعا مانگ لیتے تو فتح ہو جاتی. لیکن ایسا نہیں کیا. میسج کیا ہے کہ جب نمازوں کا ٹائم ہو تو نمازیں پڑھنی ہیں، اور جب لڑائی کا جہاد کا ٹائم ہو، دشمن سر پہ ہو، تو پھر مسجد میں بیٹھ کے دعا نہیں مانگنی. پھر آپ پہلے تو میدان میں اس کے سامنے سینہ تان کے کھڑے ہو جائیں. آپ اکوپڈ ہیں نہیں ہیں، اپنے آپ کو آپ پیش کریں، پہلے ان کے مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں، پھر دعا اللہ سے مانگیں. کیونکہ زخم اگر نبی کو بھی ہوگا تو خون نکلے گا، پھر نبی مسجد میں بیٹھ کے دعا نہیں مانگے گا، نبی میدان جنگ میں بیٹھ کے دعا مانگے گا، تو دعا قبول ہوگی. کیونکہ اب سرکمسٹانسز چینج ہو جاتے ہیں. تو اس لیے آج کا مسلمان بھی پہلے اپنے آپ کو تیار کرے، اور جو بھی اس کا دشمن ہے اس کے مقابلے میں اپنے آپ کو کھڑا کرے، ویل اکوپ بھی کرے، لیکن فتح اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ دعا اللہ تعالیٰ سے مانگے. محمود غزنوی کے بارے میں ایک انسیڈنٹ ہے کہ صبح اس کی اپنے جو بھی مخالف تھا اس کے ساتھ فائٹ تھی، تو رات کو وہ مسلح پہ بیٹھ کر نماز پڑھ رہا تھا، دعا مانگ رہا تھا، تو ان کے کسی آگے سولجر نے کہا کہ سلطان صاحب آپ یہ کیا کر رہے ہیں، آپ اپنی نیند پوری کریں، اپنی تیاری باقی کریں، صبح آپ نے لڑائی کرنی. اس نے کہا میری باقی تیاری ہو چکی ہے، اب اس وقت جو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا ہوں یہ یہی ہے کہ جو بھی ان لوگوں کے حق میں بہتر ہو اللہ تعالیٰ اس کو فتح عطا کرے. یہ کام اب کل والا اللہ تعالیٰ کا کام ہے. میدان تک میں آ گئی ہوں اور میں میدان میں بیٹھ کے دعا مانگ رہا ہوں، لیکن کل جو فیصلہ ہونا ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس لیے میں اس وقت اللہ کے سامنے بیٹھا ہوں. کہ آپ جب میدان میں چلے جاتے ہیں تو آپ کو قطعاً یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اب ہم جیت جائیں گے، ہماری پاور زیادہ ہے، سو اینڈ سو. پھر اللہ تعالیٰ پہ مکمل بھروسہ ہونا چاہیے. جب اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد بھی کرتا ہے. اوکے. اب یہاں پر جو کامن مسلم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں بھی کیا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر سب سے پہلی یہ چیز آ جاتی ہے کہ آپ دین کے لیے کھڑے ہیں، حق پر کھڑے ہیں. اگر آپ حق پر ہیں تو پھر آپ کو سٹینڈ لینا چاہیے، پھر دشمن کی کثرت سے آپ کو خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے، دشمن کے ہتھیاروں سے، اکوپمنٹ سے آپ کو خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ اللہ کی طاقت تو ہر نیوکلیئر بوم سے زیادہ ہے. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم سارے مسلمان ابھی اٹھیں اور ادھر ادھر وہ بغیر سوچے سمجھے لڑائی شروع کر دیں. پہلے تو یہ دیکھیں گے نا کہ کاز کیا ہے. اگر کاز آپ کی حق اور سچ ہے تو پھر کھڑے ہوں، اور پھر جب کھڑے ہونا ہے تو پھر آپ کو یہ نہیں دیکھنا کہ ہمارا جو دشمن ہے وہ زیادہ تعداد میں ہے، اس کے پاس اکوپمنٹ ہیں، یہ ہے وہ ہے. پھر یہ ہے کہ آپ سچ کی خاطر کھڑے ہو گئے ہیں تو اپنی لیڈرشپ کے پیچھے آپ اس طرح کھڑے ہوں کہ آپ پھر کسی سے خوف زدہ نہیں ہیں. پھر سامنے آپ کے رشتہ دار ہیں، کوئی اور ہیں، آپ کو آپ کا تعلق، رشتہ اور کوئی چیز اللہ کے راستے میں اللہ کے لیے کھڑا ہونے سے پیچھے نہ ہٹا سکے. تو جب آپ اللہ پہ بھروسہ کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آتی ہے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مدینہ میں بیٹھ کے دعا نہیں مانگی، میدان جنگ میں مانگی ہے. تو لوگ بھی جیسے آج کل ہم ہر وقت امریکہ کو گالیاں دیتے رہتے ہیں اور مسجدوں میں بیٹھ کے اس کے خلاف دعائیں مانگتے ہیں، تو اس سے کچھ نہیں ہونے والا.
ہمیں جو آج کا دور ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اس میں آپ کو اس سے بہتر پرفارم بھی کرنا چاہیے، اور پھر کوئی کاز ہو اس کے لیے آپ لڑیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آئے گی، کیونکہ اکیلے آنسو بہانے سے کچھ نہیں ہوگا، پہلے عملی طور پر اپنے آپ کو مضبوط کیا جائے. اگر آپ کے پاس آج اپنے دشمن کے مقابلے میں ویسی پاور نہیں ہے تو کردار بھی تو نہیں ہے نا. تب اگر مسلمانوں کی ہم بات کرتے ہیں کہ اگر وہ ویل اکویپ نہیں تھے مکہ والوں کے مقابلے میں تو ان کے پاس کردار تھا، ان کے ساتھ اللہ تھا. تو اللہ کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ جو سچ حق پہ کھڑا ہوتا ہے. تو آج ہمارے پاس یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں، اس لیے ہمیں اپنی بیسکس کی طرف لوٹنا چاہیے، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے راستے پر چلنا چاہیے، صحابہ کرام کی زندگیوں سے روشنی لینی چاہیے. جب ہمارا کردار ویسا ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ کی نصرت ہمارے ساتھ ہوگی. میں اس کو کلوز کرتا ہوں علامہ اقبال کے شعر پر، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی.